المبين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد خداوند عالم نے اپنی توحید کے لیے اس کو سمجھانے اور بتلانے کے لیے انبیاء کرام کا سلسلہ قائم فرمایا ہر امت کے لیے ہر قوم کے لیے ہر برادری اور ہر خاندان کے لیے لِكُلِّ قَوْمٍ ہاد فرمایا ہر ایک کے لیے کوئی ہادی میں نے ضرور بھیجا رہبر اور رہنما بنا کر کے ہر امت کے لیے ہر قوم کے لیے میں نے کسی نہ کسی کو ضرور بھیجا وَإِن مِّن أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ ہر امت کو ڈرانے کے لیے میں نے اپنا پیغمبر بھیجا وقت کے نبی نے وقت کے پیغمبر نے وقت کے رسول نے اللہ تبارک و تعالی جل شانہ کا پیغام قوم کے سامنے رکھا اور یہ بتلایا کہ اللہ پاک جل شانہ نے اپنی معرفت اور اپنی الوہیت اور اپنی شان کبریائی جتلانے کے لیے ہمیں بھیجا لوگوں کو یہ جا کر کے بتلاؤ کہ درخت کے پتے پتے پہ زمین کے قطرے قطرے پہ ذرے ذرے پہ پانی کے قطرے قطرے پہ لوگوں کسی کی نہیں میری قدرت ہے میری حکومت ہے فرمایا ان الحکم الا للہ حکم اللہ تبارک و تعالی کا چلے گا فرمایا امر اللہ تعبدو الا ایہ او بادشاہو او وزیرو گورنرو ملک کے اقتدار والو بڑے بڑے امیرو جاگیردارو امر اللہ تعبدو الا ایہ امر میرا چلے گا حکم میرا چلے گا فیصلہ میرا چلے گا ذالک الدین القیم میں مضبوط میرا دین مضبوط میرا فیصلہ مضبوط میرا بھیجا ہوا اسلام محفوظ میرا بھیجا ہوا قرآن کریم اتنا مضبوط ہے پوری دنیا بدل سکتی ہے مر سکتی ہے تباہ و برباد ہو سکتی ہے پر اللہ پاک نے فرما دیا میرے کلام کے لفظ کا ایک نقطہ کوئی تبدیل نہیں کر سکتا ایک دو پیغمبر نہیں ایک دو رسول نہیں کم و بیش 124,000 انبیاء علیہ السلام تشریف لائے
अपने अपने वक्त में मार पड़ी तो मार खाकर, बादशाहत मिली तो उसे गुजार कर, परवरदिगार का नाम लिया और कौम को बतलाया तुम्हारा हादी और रहबर पालने वाला वो एक परवरदिगार है। कोई भी तुम्हारी इबादत का मुस्तहिक नहीं, इबादत के लायक और कोई नहीं, जिसके दरवाजे पे सर झुकाया जाए और कोई नहीं, सुबह शाम जिसके नाम को जपा जाए पुकारा जाए और कोई नहीं। फरमाया उजीब दावत दाई दादान, मेरे बंदे तू मुझे पुकार के देख, तेरी मां बाद को आएगी, अब्बा बाद को, तेरी फरियाद को पहुंचेगा, बीवी बाद में आवेगी, औलाद बाद में आएगी, खानदान कबीला बाद में तेरी इमदाद को आएगा, वनहनु अकरबु इलैहि मिन हबलिल वरीद। कोई एक चारपाई के फैसले से आएगा, कोई दूसरे कमरे में से आएगा, कोई तीसरे मकान में से आएगा, कोई दूसरे शहर में से आएगा, कोई दूसरी तीसरी मंजिल में से आएगा, कोई बैठक में से आएगा, कोई बाड़े में से आएगा, कोई खेत और बाग में से तेरी इमदाद के लिए आएगा। और मेरे बंदे मुझे बुला, मैं तेरी स्यारग से भी ज्यादा करीब बैठा हूं। उनके आने में देर लगेगी, वो सोचते हुए आएंगे कि आगे खुदा जाने क्या झगड़ा है और मुझे मालूम है कि तुझ पर क्या मुसीबत है। हर नबी ने अपने दौर में हर कौम को समझाया, हर उम्मत को समझाया। खुदा की कसम, मैं और आप तो यूं ही मुसलमान बने फिरते हैं। अंबिया अलैहिस्सलाम ने जो मार खाई, कुरान करीम उसका तज़किरा करता है, आदमी का जिगर फटता है। नूह अलैहिस्सलाम ने मार खाई, मूसा अलैहिस्सलाम ने मार खाई, शुएब अलैहिस्सलाम ने मार खाई, हूद अलैहिस्सलाम ने मार खाई, सालेह अलैहिस्सलाम ने मार खाई। कौन सा पैगंबर है? लूत अलैहिस्सलाम को धक्के दिए गए, अय्यूब अलैहिस्सलाम को बीमारी के कीड़ों ने खाया, यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में धक्का दिया गया, ज़करिया अलैहिस्सलाम को बीच से चीर कर दो टुकड़े कर दिए गए। और कितना बड़ा मकाम है, उफ करने की इजाजत नहीं। हजार हजार बरस इबादत की, कौम को समझाया पत्थर खाए, और अगर जरा सी भूल हो गई फौरन पकड़ा, मेरा नुमाइंदा होकर ऐसा क्यों किया। सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम मशहूर पैगंबर है, कुरान करीम में कई जगह इनका जिक्र आता है, निहायत ही बरगुजीदा पैगंबर है अल्लाह पाक जल्ल शानहू के। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कौम को समझाया, बरादरी को समझाया, खानदान को समझाया। उलमाए किराम ने लिखा इधर यूनुस अलैहिस्सलाम वार फरमाया करते थे, उधर लोग पत्थर मारा करते थे। पहले से पता लगा लिया करते थे कल का वाज कहां होगा, कल का बयान कहां होगा, कल की तकरीर कहां होगी, अल्लाह पाक जल्ल शानहू की तौहीद कहां बयान होगी, अल्लाह का पाक कलाम कहां सुनाया जाएगा। लोग पहले से वहां जाकर जमा हो जाते हैं, ये वाज करते हैं, खुदा का नाम बताते हैं, लोग पत्थर मारते, धक्के देकर निकालते। यूनुस अलैहिस्सलाम बिलाखिर कचहरी की तरफ रुख करने लगे, मार्केट वाले मेरी बात नहीं सुनते, बाजार वाले नहीं सुनते,
कारोबारी नहीं सुनते, ज़रात वाले नहीं सुनते, देहात वाले नहीं सुनते। मैं बादशाहों को समझाऊं, लिखा पढ़ा तबका है, सुलझा हुआ तबका है, समझदार तबका है, मैं इनको अल्लाह पाक की तौहीद समझाऊं, खुदा की उलूहियत समझाऊं, उसकी शान किबरियाई मैं इन लोगों को समझा दूं। अल्लाह पाक जल्ल शानहू का पैगाम बादशाह की खिदमत में आपने फरमा दिया, कचहरी में रख दिया और बतला दिया तुम फानी हो, तुमसे पहले कई बादशाह आए और चले गए, एक दिन आएगा तुम भी नहीं रहोगे। इसलिए ऐसे अमाल इख्तियार करो जो बाकी रहने वाले हो, इस किस्म के कारनामे इख्तियार करो जो जिंदगी में तुम्हारे लिए मुफीद साबित हो, कब्र हशर तुम्हारा अच्छा कर दे, इस किस्म के अमाल इख्तियार करो। वो कहने लगे कि बादशाह हमारी है, हुकूमत हमारी है, हमें कौन हटा सकता है, हमारी तो मौत भी आनी बड़ी मुश्किल है, हम बादशाह बादशाह भी कभी मना करते। गुजरा के दिमाग में बात ना आई, उमरा के दिमाग में बात ना आई, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को परेशान करते चले गए। सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम को जब कई दिन गुजर गए तबलीग करते करते, पत्थर खाते खाते, लोगों के धक्के खाते खाते, एक दिन फरमा दिया 40 दिन के बाद तुम पे अज़ाब आएगा। तवज्जो करना, आज मैं आपको सिर्फ एक नुक्ता समझाना चाहता हूं। कुरान करीम और यूनुस अलैहिस्सलाम जैसे जलीलुल कदर नबी की जिंदगी की रोशनी में कि अल्लाह कितना बेनियाज है, कितना बराबुल बड़ा है, बेमिसल बेमिसाल है, किसी के सामने मजबूर नहीं। अब ये बात तो अल्लाह पाक ने यूनुस अलैहिस्सलाम को बता रखी थी कि जब कोई कौम नाफरमानी करेगी और कोताही करेगी तो अजाब आएगा। यूनुस अलैहिस्सलाम ने इतनी बात अपनी तरफ से कह डाली कि 40 दिन के बाद अजाब आ जाएगा अगर तुम ना माने। जरा देहात ध्यान करें, देहात के रहने वाले दोस्त भी, शहर के वाले दोस्त भी, ये बात तो हक थी कि जिसने अल्लाह के दीन की मुखालफत की और अल्लाह के दीन को ठुकराया उन पे अजाब आया और आना चाहिए। यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी तरफ से 40 दिन का नाम क्यों ले दिया? इसलिए कि अमूमन इंसान की पैदावार, इंसान की पैदाइश के ऊपर सिल्ले गुजरते हैं। 40 दिन के अंदर इस पानी का खून बनता है, फिर लोथड़ा बनता है, फिर गोश्त बनता है, फिर हड्डियां बनती है, चिल्ले गुजरते हैं। और दूसरे मूसा अलैहिस्सलाम से कोहतूर पे चिल्ला लगवाया, अंबिया किराम को आदत थी 40-40 दिन बैठ के इबादत करने की, इसलिए यूनुस अलैहिस्सलाम ने 40 दिन का नाम ले दिया। अब आप तवज्जो फरमाएं, जिस नबी ने अल्लाह के दीन के लिए मार खाई, रात दिन धक्के खाए, गलियों में मार खाई, कचहरी और मार्केट में मार खाई, बादशाहों के दरवाजे से धक्के दे दिए गए, आज अगर इतना सा लफ्ज मुंह से निकल गया तो क्या हो गया? हमारे कई दोस्त कहते हैं ना कि जी अगर यूं कर लिया तो क्या हो गया। अल्लाह मियां से अर्ज करो, इलाहुल आलमीन, नबी तेरा सर पे ताजे नबूवत तेरा उड़ाया हुआ हो, इंतखाब किया हुआ तेरा हो, बरगुजीदा बंदा तेरा, नबी तेरा, रसूल तेरा, पैगंबर तेरा, बंदा तेरा, नुमाइंदा तेरा, तेरे हुक्म को फैलाने वाला, तेरे नाम पे मार खाने वाला, अगर 40 दिन का नाम ले दिया तो हो क्या गया? आवाज आई यही तो मुझे बात अच्छी नहीं लगी, ओ मेरा नबी और बात करे अपनी।
नबी मेरा हो बात अपनी करता हो क्यों? इसलिए फरमाया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान करीम कहता वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुहा। मेरे नबी अपनी जुबान को तो क्या लोगों को हरकत नहीं देते हैं जब तक मैं इजाजत ना दे दूं। मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अली ने बड़ी अजीब बात कही है, फरमाते हैं गुफ्ताए गुफ्त ओ अल्लाह बुअद गर्चे अजी उल्को में अब दुल्ला बुअद। ओ लोगो मेरे महबूब हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बोलना मेरा बोलना है, मेरा कलाम मेरा जुबान तेरी। अल्लाह मियां नाराज हो गया, अंदाजा लगा पत्थर खाए राजी था, गलियों में धक्के खाए तो राजी था, कचहरियों से धक्के मिले तो राजी हुआ, मार्केट से पैगंबर को धक्के मिले तो राजी हुआ, मोहल्ले वालों ने धक्के दे दिए तो राजी हुआ, लोगों ने पकड़ के मारा घसीटा तो राजी हुआ। एक जुमला नबी की जुबान से निकल गया, 40 दिन के बाद आजाद आएगा तो फौरन नाराज हो गया, तुम कौन हो मेरे दीन में 40 का लफ्ज मिलाने वाले? नबी का अल्लाह मियां को 40 का लफ्ज अच्छा ना लगा, तेरा पूरा घड़ा हुआ दीन कैसे अच्छा लगेगा? तेरी रस्मों से रब कैसे राजी होगा? ये तेरा कब्रों को चाटना, ये तेरा सजदे करना, ये तेरा बाल बच्चों को मेलों पे घसीटे फिरना, ये रात दिन शिर्क व बिदअत की लानत में गिरफ्तार होना और रब कैसे राजी होगा? नबी से नाराज हो गया परवरदिगार, बेनियाज जो ठहरा कौन पूछे, किसकी मजाल है कि यूं कह या अल्लाह ए बेनियाज परवरदिगार हो क्या गया, इतनी मार खाई तेरे नाम पे, अगर एक लफ्ज जुबान से निकल ही गया तो हुआ क्या? पंजाबी निशान देने और जो फिर होया की, जो एक लफ्ज मुंह निकल ही गया होया की फिर? चंगे वाले लोग आखते होंगे ने मियां मेरे मुंह एक लफ्ज निकल ही गया तो होया कि तोल उस लफ्ज नु फड़के बह गया, मेरे साना सारे भुला बैठा, मेरी हमदर्दियां सारियां भुला दीतियां। अल्लाह पाक को पता नहीं यूनुस अलैहि सलाम जैसे पैगंबर ने सर पे ताजे नबूवत हो और खुदा की कसम लोगों ने मार मार के जख्मी कर दिया। आज किसी पुलिस वाले की तरफ एक पत्थर फेंक के तो देखो जो सारे पाकिस्तान की ताकत यही ना आ जाए। सरकारी मुलाजिम की तौहीन की है, नुमाइंदा खुदा का पत्थर लोगों के और नाराज खुदा हुआ बैठा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बेमिसाल जात है भाई, बेनियाज जो हुआ, किसी का मातहत नहीं, किसी के कब्जे का नहीं, कोई मजबूर नहीं कर सकता, कोई जबरो इकराह नहीं कर सकता। और मैं कहता हूं कि इन लोगों से ज्यादा तो खुदा नाराज किसी से है ही नहीं कि अपने दरवाजे से हटाकर नंगों के पीछे लगा दिया कि तुम तो इनकी शर्मगाह के प्यास बैठे हो। सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम की जुबान से 40 दिन का लफ्ज निकल गया, अल्लाह पाक नाराज हो गया, किसने इजाजत दी? मेरी मर्जी कल आजाब दूं, मेरी मर्जी परसों आजाब भेज दूं, मेरी मर्जी 1000 साल ना भेजूं, मेरी मर्जी 100 साल में आजाब लाऊं, तुम 40 का लफ्ज इस्तेमाल करने वाले कौन होते हो?
یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو فکر پڑ گئی کہ اللہ میاں ناراض ہو گئے، اب بنے گا کیا؟ ادھر مفسرین نے لکھا ہے کہ اس ملک میں جھوٹ بولنے کا دستور نہ تھا، شکر ہے کہ اس زمانے میں ہم میں سے کوئی نہیں تھا، ورنہ ہم استاد بنتے سب کو سکھا دیتے۔ یوں لکھا کہ یونس علیہ السلام کی قوم میں اور بیماریاں تھیں، شرک کی، بدعت کی، لیکن لوگ جھوٹ نہیں بولا کرتے تھے۔ چالیس دن یونس علیہ السلام تو سلام گن رہے ہیں، اللہ پاک کی طرف سے وحی نہیں آتی، پیغام نہیں آتا، خدا ناراض ہو گیا۔ ادھر قوم مذاق اڑا رہی ہے، 37 دن ہو گئے، 35 دن ہو گئے، 36 دن ہو گئے، ہیں ابھی تو کوئی آثار نہیں ہے۔ 40واں دن آ گیا، پروردگار عالم نے عذاب کے بادل سامنے کر دیے، آگ کے بادل، تاکہ میرے نبی کا جھوٹ نہ ہو۔ ادھر یونس علیہ الصلوۃ والسلام سے پروردگار عالم کی ناراضگی تھی، مذاق اڑا رہے تھے لوگ، 38 دن ہو گئے، 39 دن ہو گئے، 40واں دن آیا، اللہ پاک نے عذاب کے بادل تو بھیج دیے، میرے نبی کی زبان سچی ہو جائے، لوگ یوں نہ کہیں نبی خدا کا جھوٹ بول گیا۔ عذاب کے بادل آ گئے، یونس علیہ الصلوۃ والسلام 40 دن سے پہلے ہی علاقے سے بیوی بچوں کو لے کر نکل پڑے کہ 40ویں دن عذاب آئے گا نہیں، اللہ پاک ناراض جو ہو گیا، یہ مجھے ذلیل کریں گے، میں اللہ کا نبی ہو کر کیسے گوارا کروں گا یہ بات، لوگ کہیں گے کہ نبی جھوٹ بولتے ہیں۔ بیوی بچوں کو لے کر کے نکل پڑے، تنے تنہا، قوم نہیں، برادری نہیں، خاندان نہیں، راستہ چلتے چلتے ایک درخت کے نیچے جنگل میں دو بچے اور بیوی کو بٹھا کر آپ کسی کام کے لیے تشریف لے گئے۔ کوئی شہزادہ وہاں سے گزرا، اس نے یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کو پکڑ لیا اور اٹھا کے لے گیا۔ یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے واپس آ کر اپنے بچوں سے پوچھا، تمہاری اماں کہاں ہے؟ انہوں نے بتلایا، گھوڑوں کا ایک دستہ آیا تھا، شہزادہ تھا، زبردستی اٹھا کر لے گئے۔ ہماری اماں نے ان کو بڑا بتلایا، لوگوں، میں پیغمبر کی بیوی ہوں، نبی کی گھر والی ہوں، اللہ کے پاک پیغمبر کی گھر والی ہوں، میری عزت ہے، میری آبرو پیغمبر کی آبرو، اور لوگوں مجھے ہاتھ نہ لگا، نبی کی آبرو خدا کی آبرو۔ یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی نے ہر چند ان کو سمجھایا، مگر وہ ذلیل نہ مانے، بار بار ان کو سمجھایا اور یوں کہتی چلی گئی، زوجہ ہے یونس نبی ہے یہ کنیز، زوجہ ہے یونس نبی ہے یہ کنیز، آئے تمہیں اتنی نہیں آخر تمیز، اور تمہیں یہ بھی پتا نہیں میں کس کی گھر والی ہوں، کس کی عزت ہوں، کس کی آبرو ہوں، پیغمبر کی گھر والی ہوں، تمہیں معلوم ہونا چاہیے میرا گھر والا خدا کا نمائندہ ہے۔ یونس علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، دونوں بچے اکیلے بیٹھے ہیں، بڑے حیران ہیں، یہ کیا معاملہ چل پڑا، اور مالک تیری ناراضگی کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے، ورنہ کون ہے جو میری عزت کی طرف ہاتھ اٹھا سکے؟ اور سچ فرمایا، فرمانے لگے، پھر گئی تیری جب نظر کرم،
السلام جیسا نبی اللہ کا پیغمبر اللہ کا بھیجا ہوا برگزیدہ بندہ بیٹھا درخت کے نیچے رو رہا ہے اور کہتا ہے پھر گئی تیری جب نظر کرم او کیسی عزت آبرو کیسا بھرم جب تیری نظر کرم پھر گئی پھر کہاں کی آبرو کیسی عزت پھر کیسا تقدس اور پھر کیسی پاک دامنی اور کیسی آبرو جب تیری رحم کی چادر کسی کے سر سے اتر گئی پھر اس کا جو حال بنے سو بنے. آج ہم نے کبھی سوچا کہ اگر رب العالمین نے اپنی کریمی کی چادر اتار لی تو ہم ڈوب جائیں گے, ہم غرق ہو جائیں گے, ہم بھوکے مر جائیں گے, ہم تباہ ہو جائیں گے, ہماری بیٹیوں کی آبرو لٹ جائے گی؟ کبھی ہم نے بھی سوچا؟ سیدنا یونس علیہ السلام دونوں بچے کے ہاتھ پکڑے بیٹھے ہیں, سر پہ بچوں کے ہاتھ رکھے ہوئے ہیں, درخت کے نیچے بیٹھے ہیں اور رو رہے ہیں, الہی تو ناراض ہو گیا, یہ میرا کیا حال بن گیا, ورنہ کس کی مجال ہے, کس کی طاقت ہے, کس کی جرت ہے نبی کی گھر والی کو ہاتھ لگائے؟ تیری ناراضگی کی وجہ سے آج یہ معاملہ بنا ہوا ہے کہ میری عزت بھی چلی گئی. اور سچ کہہ رہا اللہ کا نبی, پھر گئی تیری جب نظر کرم او کیسی عزت آبرو کیسا بھرم, پھر کہاں کی عزت کہاں کی آبرو کہاں کا تقدس کیسی پاک دامنی؟ صبر و شکر کرتے ہوئے کلیجے پہ ہاتھ رکھ کر یونس علیہ الصلوۃ والسلام دونوں بچوں کا ہاتھ پکڑ کر چل رہے ہیں. آگے ایک بہت بڑی نہر آ گئی جس کو پار کرنا ہے, جس سے پار ہونا ہے. ایک بچے کو ارلے کنارے پہ بٹھا دیا, ایک بچے کو کندھے پہ بٹھا کر یونس علیہ الصلوۃ والسلام پار پہنچانے کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں. ارلے کنارے پہ ایک بچہ چھوڑ دیا, ایک کو کندھے پہ اٹھا کر پانی کے اندر سے جھانک کر گزر کر پرلے پار پہنچانا چاہتے ہیں. نہر کے بیچ میں بھاور تھا, پانی چکر لگا رہا تھا. خدا کی خدائی تو دیکھو, یہی کہا کرتا ہوں ڈرا کرو رب سے. ادھر دل میں بڑی پریشانی ہے, غم ہے, بیوی چلی گئی, بچے تڑپتے رہ گئے, میں نبی کی عزت کو کیا بنا؟ ابھی پار جانا ہی چاہتے تھے, پیچھے سے آواز آئی, پیچھے سے آواز آتی ہے, بھیڑی کے منہ میں ہے نور نظر, بھیڑی کے منہ میں ہے نور نظر, ابا ابا کر رہا تھا وہ پسر. پیچھے سے آواز آئی, ابا, دردناک آواز آئی, خوفناک آواز آئی. اللہ کے پیغمبر نے یک دم جب اڑ کے دیکھا, وہ کندھے والا بچہ بھی پانی کی لہر میں صاف ہو گیا. خود بنا لی, درود شریف خود بنا لیے, اذان اپنی, کلام اپنا, رواج اپنا, حالات سارے اپنے, اور جنت کے لیے جائے گا کالی کملی والے کے دربار میں, تجھے شرم نہیں آئے گی؟ اللہ کے نبی نے دونوں بچوں سے بھی ہاتھ جھاڑ دیا. نہر کے پار نکل کر چند قطرے آنسوؤں کے یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے بہائے ہیں, یا اللہ
مجھ سے غلطی ہوگی معاف کر دے، سارا خاندان رخصت ہو گیا، اکیلا رہ گیا، تجھ سے بگاڑ چھنتا نہیں، تھاتا نہیں، تیری ناراضگی مجھے برباد کر دے گی۔ یونس علیہ الصلوۃ والسلام سفر کرتے ہیں، دریا پہ سے گزر رہے ہیں، دریا پہ پہنچے سمندر میں پہنچے، دریا پہ پہنچے سمندر میں پہنچے، پیسہ پائی پلے نہیں، کوڑی نہیں، جہاز تیار ہے، لنگر اٹھانے والے ہیں، لوگوں نے دیکھا ذرا ٹھہر جاؤ، ایک بڑا خوبصورت مسافر آ رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے نبی حسین ہوتا ہے، نبی خوبصورت ہوا کرتا ہے، نبی وجیہ شان ہوتا ہے، نبی بدن کے اعتبار سے تمام قد سے نقصان سے پاک ہوا کرتا ہے۔ جہاز میں آ کر سوار ہو گئے یونس علیہ الصلوۃ والسلام، جہاز والوں نے پوچھا کرایہ ورایا پائی پیسہ، فرمایا بس اللہ کا نام ہے بھائی، اپنے پلے کچھ نہیں۔ انہوں نے کہا چلو نیک آدمی ہے، ان کی برکت سے بیڑا پار ہو جائے گا، نیک آدمی ہے، ان کی برکت سے بیڑا پار ہو جائے گا، تشریف رکھو۔ کشتی چلی، سمندر میں گئی، باور میں گئی، فرمایا وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ یونس علیہ السلام میرے بھیجے ہوئے پیغمبر، میرا برگزیدہ نبی، میرا پیارا بندہ، سمندر میں جہاز پہنچا، حج کو لے کھانے لگا، ڈگمگانے لگا، جہاز کے کپتان نے کہا، مالک نے کہا، اولاد سب کا بیڑا غرق نہ کرو، میرا تجربہ ہے جو غلام اپنے مالک سے بھاگ کے آتا ہے، جہاز میں سوار ہو جاتا ہے، اس کی وجہ سے جہاز ڈگمگایا کرتا ہے، خطرے میں آ جاتا ہے، ڈوب جا کرتا ہے۔ اور لوگوں، تم میں سے او مسافروں اور راہگیروں، تم میں سے جو اپنے مالک سے بھاگ کر آیا ہو وہ بتا دے۔ اور کوئی نہیں اٹھا، یونس علیہ السلام کھڑے ہو گئے، فرمایا میرا معاملہ میرے مالک سے بگڑ گیا۔ اللہ کے نبی نے رو کے کہا، میرا معاملہ بگڑا ہوا ہے اپنے مالک سے، میں ہوں اپنے پروردگار سے بھاگا ہوا، میری بات بگڑ گئی، نہ عزت رہی، نہ آبرو رہی، نہ بچے رہے، نہ میں رہا، اب آخری وقت ہے۔ اور یوں فرمایا، اللہ کے نبی نے مجھے اٹھا کر سمندر میں پھینک دو، باقی لوگ بچ جائیں گے۔ تم تو چارانے پہ قسمیں کھا جاتے ہو، معمولی چیز پر قسم کھا جاتے ہو، اللہ کے نبی نے اپنے آپ کو پیش کر دیا، سارا جہاز کھڑا ہو گیا، نہیں جی نہیں، نہیں توبہ توبہ، آپ تو بڑے اچھے آدمی معلوم ہے، آپ تو بہت نیک آدمی ہے، آپ کی وجہ سے تو ہماری کشتی پار لگے گی، آپ کا آپ نہیں ایسے ہو سکتے، آپ کو سمندر میں نہیں پھینکا جا سکتا، یہ نبی کی بات ہے۔ اور آج کہتے ہیں لے لے یاری آلے دانا ڈبی بیڑی تر جے گی، یہ نبی کا معاملہ ہے، ادھر قرآن ہے، بیان کرنے والا قرآن ہے اور قصہ نبی کا ہے۔ فرمایا وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ إِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْهَوِينَ کشتی حج کو لے کھا رہی ہے، قرآن اندازی کی گئی، بے کون ہے جس کا مالک ناراض ہو گیا ہے؟
आज तो बेटे से बाप नाराज हो जाए, बेटा कहता खान खसमा खड़े होके होवे पे नाराज मैनू मिल। मां का जिगर फाड़ने वालों सोचा करो, अगर दुखे दिल से मां की आह निकल गई तो बेड़ा गर्क हो जाएगा। यहां ना मालिक की परवाह है, ना उस्ताद की परवाह है, ना बाप की परवाह है, ना मां की परवाह है, ना अपने बड़ों की परवाह है, सिर्फ अपनी जात की परवाह है। और बात कुरानदाजी की गई, यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला, फिर लोगों ने कहा नहीं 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 गलती हुई है, गलती हुई है, यह नहीं हो सकता, कोई और है। दूसरी मरतबा फिर कुरानदाजी की गई, फिर यूनुस अलैहिस्सलाम कर आ गया लोगों जल्दी करो मुझे फेंक दो, मैं ही हूं जिसका मामला बिगड़ गया। लोग कहते नहीं नहीं आप नहीं हो सकते। जब तीन मरतबा कुर्रांदाजी हो चुकी और नाम यूनुस अलैहिस्सलाम का निकलता रहा, अब यूनुस अलैहिस्सलाम ने देखा कि ये लोग तो फेंकते नहीं और ये कश्ती सारी ना मेरी वजह से गर्क हो जाए, अल्लाह के नबी ने छलांग लगा दी। अल्लाह के नबी ने छलांग लगा दी। उधर आवाज आई फल्तकमहुल हूत वहुवा मुलीम, मसीह आ जा तैयार हो जा, आई मेरी अमानत, मेरी अमानत आई है संभाल के रखना, हवादार अगर एक बाल बींका किया तो। अंदाजा लगाओ, मुंह के जरिए उसको निगलना है, अलग के नीचे उतारना है, पेट में रखना है, और फरमाया परवरदिगार आलम ने ओ मछली तू मेरी मखलूक है, मैं तेरा खालिक हूं, मैं तेरा परवरदिगार हूं, मैंने तुझे पैदा किया, हवादार अगर एक बार तेरा कर दिया कयामत में जहन्नुम में ठोक के रख दूंगा। मछली लुकमा बना करके अंदर ले गई और यूं लिखा उलामा ने उस मछली को फिर बहुत बड़ी मछली ने निगल लिया। अल्लाह का पैगंबर मछली के पेट में है, समंदर की गहराई में है, और नीचे ले गई तहतु सरा में ले जाके लेके जा पहुंची। क्या समझे, सिर्फ इतनी सी बात आपको समझाना चाहता था कि अल्लाह के नबी की जुबान से इतनी सी बात निकल गई कि 40 दिन का के बाद अजाब आएगा, देख लो क्या हाल बन रहा है, और अपनी फिक्र करो जिन्होंने सब कुछ खुद घर बैठे बना लिया है। सारा दीन नकली, सारा कारोबार नकली, तमाम मजहब नकली, बनस्पति किस्म का कीदा और नजरिया। लो जी लो, ये अल्लाह के बंदे नहीं, ये तो काफर था, ये कोई शिक्षण किरार सन है, अल्लाह के बंदे नहीं, आखे जी आ गया फिर ये कुछ नहीं कर सकते, अल्लाह ने इन्हें अपने ही बना लिया। यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के अपने हैं, अपने बनते हैं, नुमाइंदा खास है, ताजे नबू को तोड़ा रखा है, मछली के पेट में पहुंचा दिया। सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में है, एक किस्म की कैद काट रहे हैं, कैद हो गई, क्यों कहा, क्यों जुबान हिलाई, मेरे अमर के खिलाफ अमारा अल्लाह ताबुदू इल्लाया, अमर मेरा चलेगा, हुक्म मेरा चलेगा, इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, अलैसल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन, बादशाहत मेरी, हुकूमत मेरी, कब्जा मेरा, कुदरत मेरी, निजाम मेरा, पालने वाला मैं, रब मैं, खिलाने वाला, पिलाने वाला, जवानी
دکھائی دینے والا، خوبصورت آنکھیں دینے والا، حسین چہرہ دینے والا میں، اور ظالم میرے سے منہ پھیر کر خود باتیں بناتے ہو۔ اللہ کا نبی قید میں ہے، یونس علیہ السلام والسلام کے کانوں میں سنگریزے، پتھر کے ٹکڑے اللہ کو یاد کر رہے ہیں، اللہ اللہ کرتے ہیں۔ ہاں ہاں، جو ڈھیلا تو استنجے کے لیے اٹھاتا ہے، تیرے میرے نبی، کائنات کے نبی حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ڈھیلے کو پہلے زمین میں مارو پھر استنجا کرو، کیوں؟ اس کو پتا چل جائے کہ مجھے یہ استعمال کرے گا۔ فرمایا ہر کنکر، ہر پتھر، ہر ڈھیلا، ہر ذرہ ہر وقت میری یاد کرتا ہے۔ خدا کی قسم، یہ جتنے درخت تجھے دکھائی دیتے ہیں سارے اللہ کو سجدہ کرتے ہیں، تجھے دکھائی نہیں دیتے۔ تمام پرندے، تمام چرندے سارے اللہ کا نام لیتے ہیں۔ ایک میں ہی اور تو ہی نمک حرام اور حرام خور ہیں جو اللہ کو یاد نہیں کرتے۔ سارے پرندے صبح اٹھ کر اللہ کو یاد کرتے ہیں، مسلمین سویا ہویا ہے جی، رات کو دیر ہو جاتی ہے نا، ٹیلی ویژن پر ڈرامہ دیکھتے دیکھتے۔ اللہ کے نبی کے کانوں میں آواز پڑی اللہ کے ذکر کی، اللہ کے نام کی، وہاں آدمی کوئی نہیں، عورت کوئی نہیں، مرد کوئی نہیں، انسان کا بچہ وہاں پر کوئی نہیں، پتھر اللہ اللہ کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے بھی پروردگار کو پکار لیا، اور میرے پروردگار پھر گئی تیری جب نظریں کرم، او کیسی عزت آبرو، کیسا بھرم، بیوی گئی، بچے گئے، میں قید خانے میں پڑا ہوں، آخری وقت قریب ہے، اور میرے پروردگار تیرے سوا میری سننے والا کوئی نہیں۔ اس کو پتا میری بیوی کا کیا ہوا، کون جانے میرے بچوں کا کیا بنا، اور کون جانے کہ میں کہاں ہوں اور میرا کیا بنا ہوا ہے۔ قرآن کریم گواہ ہے جس پر تیرا یقین نہیں، فرمایا وَظَنُّونِ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَىٰ فِي الظُّلُمَاتِ۔ سبحان اللہ، اللہ کا قرآن ہے، قربان جاؤں ایک ایک کلام کے، مالک و پروردگار کا کلام ہے۔ فرمایا فنادا فی الظلمات، رب ذوالجلال کی قسم، اگر تم عربی سمجھتے نا، ابھی شاید کا ترجمہ کروں گا، اگر عربی سمجھ آتی جگر پھٹ جاتا۔ فنادا، پکارا مجھے، فی الظلمات، تین اندھیروں میں مجھے بلایا۔ آپ بھی بیٹھ کے بات کرتے ہیں نا، جی آج شادی میں مجھے نہیں پوچھتا، یہ فلانی تکلیف آئی مجھے خود بلانے آیا۔ اللہ میاں فرماتے ہیں مجھے بلا، فنادا فی الظلمات، تین اندھیروں میں سے بلایا، پانی کا اندھیرا، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، تاکو سرا کا اندھیرا، تین اندھیروں میں مجھے پکارا۔ اللہ میاں نے بھی ثابت کر دیا، اور لوگا کسی اور کو پکارتا اسے کیا پتا چلتا، میری تو نظر تھی، مچھلی میری، تاکو سرا میرا، پانی میرا، نبی میرا، میں نے تو مچھلی کو کہہ دیا تھا خبردار اگر ایک بال بینکا کیا۔ تین اندھیروں میں سے پکارا، اللہ الہ الا انت سبحانک،
میں اور آپ تو اگر توبہ بھی کریں گے, یا اللہ میں نے کیا بگاڑ دیا تیرا, یا اللہ میں نے تیرا کیا نقصان کر دیا, یا اللہ میں ہی کہ میں نے کون سا, توبہ ہو رہی ہے ہماری, میں نے کون سا گناہ کر دیا. یعنی تو پکا جبریل امین ہے, یہ توبہ ہو رہی ہے ہماری, یا اللہ معاف کر دے کون سا گناہ, یعنی گناہ کو گناہ بھی نہیں مانتا. اور ظالم توبہ کرنے والے نبی کا حال دیکھ, پیغمبر کا حال دیکھ, لا الہ لا الہ کون ہے تیرے سوا میرے حال کو جاننے والا, الا انت مگر تو. کس کو پتا بیوی کہاں گئی, کس کو پتا بچے کہاں گئے, کس کو پتا میں کہاں ہوں, میری کیا جان کو بن رہی ہے, میرا کیا حال بن رہا ہے, کوئی نہیں جانتا, مگر لا الہ الا انت سبحانک. نبی سے توبہ کا طریقہ سیکھ لے, نبی سے توبہ کا طریقہ سیکھ لے, نبی سے اللہ کو منانا سیکھ لے, روٹھے ہوئے خدا کو منانا پیغمبروں سے سیکھ لے. یہ نہیں کہتا یا اللہ چل ہویا کی کیا ہوا اگر میں نے 40 دن کا کہہ دیا تھا, اب تو بتیری ہو چکی معاف کر دے, یہ نہیں. فرمایا لا الہ کون تیرے سوا میرے اس حال کو جاننے والا, الا انت مگر آپ, سبحانک تو پاک ہے. یہ نہیں کہا کہ ہو کیا گیا اگر میں نے 40 دن کا نام لے ہی دیا تھا تو بات کیا بن گئی, سبحانک تیری ذات پاک ہے, تو پاک ہے. اور آگے سنو, فرمایا انی بے شک تحقیق انی کنت من الظالمین. اور زمین آسمان کے مالک کی بے شک میں اپنے نس نفس پہ ظلم کر بیٹھا, ظلم میں نے کیا, الہی تو ارحم الراحمین ہے, میں ظالم ہو گیا. کبھی ہم نے بھی اپنے آپ کو ظالم سمجھ کے معافی مانگی؟ یہ اللہ کا پاک پیغمبر, خدا کا برگزیدہ بندہ, تاج نبوت اوڑھنے والا, مچھلی کے پیٹ میں جھولی پھیلائے بیٹھا ہے, تجھے مسجد میں جھولی پھیلانی نہیں آتی؟ دعا مانگ رہے ہوتے ہیں, ادھر دیکھ ادھر دیکھ, یوں دیکھ رہے ہیں, آمین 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 آمین, چھت کو دیکھ رہے ہیں, پکت تھوڑا چل رہا ہے یا زیادہ چل رہا ہے, آمین آمین. تیری جھولی یہ ہے, اور نبی کی جھولی دیکھ, انی قلت الہی جھولی میری در تیرا, بھکاری میں داتا تو, تیرے سوا میری بگڑی بنانے والا کوئی نہیں, مشکل کشا کوئی نہیں, حاجت روا کوئی نہیں, انی قلت من الظالمین. مالک میرے تو کریم ہے, تو رحیم ہے, تو بے نیاز ہے, ظالم تو میں ہوں, مجھے معاف کر دے. آواز آئی, مچھلی امانت واپس لینے کے لیے رکھی جاتی ہے, اور یوں فرمایا, قرآن کریم ہے, میں اپنی طرف سے نہیں کہتا, فلولا, توجہ کرنا, فلولا انہ کان من المسبحین للبث فی بطنہ الى یوم یبعثون.
فرمایا اگر میرا یونس بندہ علیہ السلام میری پاکی بیان نہ کرتا قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہنا پڑتا. ڈاکٹروں کی طرف بھاگنے والوں, بڑے بڑے پروفیسروں کی منت اور خوشامدے کرنے والوں, بڑوں بڑوں کے پیچھے بھاگنے والوں, آؤ یہاں دیکھو. فرمایا نبی میرا ہے, برگزیدہ بندہ میرا ہے, پیغمبر میرا, نبی میرا, تاج نبوت میرا, پیدا میں نے کیا. تھوڑی سی بات پر میں ناراض ہو گیا, اگر میرا نام نہ لیتا تو مجھے اپنی کبریائی کی قسم قیامت تو قائم ہو جاتی, یونس علیہ السلام کو دنیا کی ہوا نہ کھانے دیتا. مگر اس حال میں میرا نبی بولا ہے سبحان اللہ, انی کنت من الظالمین, میں ظالم ہو گیا, مجھ سے غلطی ہو گئی, میں زیادتی کر بیٹھا. تو کریم ہے مالک میرے, بیوی گئی, لڑکے گئے, میرا یہ حال بن گیا, اب تو کریم ہی فرما دے. عبادائی فنبدناہ بالعرائی وہو سقیم. مچھلی جی حضور, چلا جلدی کرو, باہر لاؤ, میری امانت کو لاؤ. جانور سرتا بھی نہیں کرتا, جانور اللہ کے حکم کو نہیں چلاتا. تجھے ٹھکراتے ہوئے 60 برس ہو گئے, جانور نے ایک دن خدا کا حکم نہ ٹھکرایا, تجھے ٹھکراتے 80 سال ہو گئے, اب تو شرم کر. مچھلی جی حضور, بارہ آ گئی, لا میری امانت, لا میرے یونس علیہ السلام. خدا کی یہاں کیا دیر تھی, جس طرح آدمی حلق میں سے کوئی چیز باہر نکال دیتا ہے, یونس علیہ السلام کو مچھلی نے باہر نکال کر, یوں آتا کتابوں میں, مچھلی نے ہاتھ باندھ دیے, رب العالمین معاملہ کر لے, میں نے تیری امانت میں خیانت نہیں کی. جانور خیانت نہیں کرتا. آج تم اپنی خوبصورت بیٹی کو کسی کے یہاں 2 دن چھوڑ کے تو دیکھو یہ مسلے کیا کرتے ہیں. پھر آج تم اپنا روپیہ پیسہ کسی کے حوالے تو کر کے دیکھو جو تیرا بیڑا غرق نہ کر دے. اور پھر جنت کے ٹھیکیدار نبی کا سب سے پہلے امتی بڑا پھرتا ہے, اور تیرے کارنامے تو دیکھ. مچھلی نے امانت میں خیانت نہیں کی, الہی میں تیری مخلوق ہوں, میں نے اتنے دنوں پیٹ میں رکھا ہے مگر خیانت نہیں کی. اب ہوا نہیں لگی, بیمار ہو گئے. قرآن کہتا وہ سقیم, نہیں کمزور, لاغر, پتلے, دبلے ہو گئے. اللہ پاک نے حکم دیا وامبتنا علیہ شجرتم میقطین. کدو کو حکم دیا جلدی کر, بیل اگا, میرا یونس آ رہا ہے علیہ الصلوۃ والسلام. اگر تم کھاد ڈال کر کدو کی بیل جلدی اگا لیتے ہو تو اللہ کے حکم سے تو ایک سیکنڈ میں اگائی اور بڑے بڑے پتے پھیل گئے. آواز آئی, اے کدو کے پتوں, میرے یونس کو اپنی گود میں لپیٹ لو. یک دم ہوا لگ کر اور بیماری نہ بڑھ جائے. بندہ کوئی نہیں, ڈاکٹر کوئی نہیں, حکیم کوئی نہیں, نستر کالج والے نہیں, سیول اسپتال والے نہیں, سیال اسپتال والے نہیں, کوئی بھی 100 روپے کی فیس والا نہیں, 500 روپے کی فیس والا نہیں. کدو کی بیل اگ گئی, چاروں طرف لپٹ گئی. اب مدت گزر گئی, یونس علیہ السلام نے کچھ کھایا نہیں. آواز آئی ہرنی, جلدی آ, میرے یونس کو دودھ پلا. بس وہ یونس علیہ السلام کو دودھ پلاتی چلی جاتی. چند ہی دن گزرے, تندرست و تمانہ ہو گئے. حکم ملا اب واپس چلو, اب واپس چلو. یونس علیہ السلام واپس آئے, جس نہر پہ بچے گوائے تھے
उस नहर पे छावनी पड़ी, लोग पड़े। इन्होंने सलाम किया, पूछा भी तुम यहां क्यों बैठे हो, क्या बात है जंगल में? कहने लगे जी कोई हस्ती यहां से कभी गुजरी थी, उसका बच्चा पानी में लुढ़ गया, पानी में गिर गया। हमने मछली पकड़ने के लिए जाल लगाया हुआ था, जरा सहारा जाल में लगा तो हमने समझा मछली आ गई, जाल बाहर निकाला तो बड़ा खूबसूरत बच्चा आया, किसी की अमानत है। उस दिन से लेकर आज तक हम यही लिए बैठे हैं। हम उस अल्लाह वाले की अमानत को यही लिए बैठे हैं। फरमाया मैं ही वो था जिसका निजाम अल्लाह से मामला बिगड़ गया था, अब ठीक हो गया, मेरा रब मुझसे राजी हो गया है। एक बच्चा मिल गया, नहर पार की तो वहां भी इलाके में छावनी पड़ी है, लोग पड़े, सरकारी आदमी। और एक और बात बता दूं, उस जमाने में सरकारी आदमी घने ईमानदार होंगे जो इतने दिनों लिए पड़े रहे, वरना फेंक फूंक के पासे करते। रमिया कौन लिए बैठा रहे मुसीबत खाना। अल्लाह के नबी ने इनसे जाके पूछा कि भी तुम यहां किस लिए पड़े हो, उस वक्त तो थे नहीं जब मैं यहां से गुजरा था। कि जी क्या बताएं, कि अल्लाह का नेक बंदा एक नबी यहां से गुजरे हैं, उनके बच्चे को भेड़िया उठा के लेके चला, हमने भेड़िए को मार दिया और उस बच्चे को छुड़ा लिया। उस दिन से लेकर आज तक इंतजार में बैठे हैं कब वो आए और कब उनका लगते जिगर उनके हवाले गए। फरमाया मैं आ गया हूं, मेरा बच्चा है और मेरा ही मामला मेरे रब से बिगड़ गया था, मुझे वापस कर दो। दोनों बच्चे मिल गए, आगे चले तो उसी दरख्त के नीचे जहां से बीवी को उठाकर ले गए थे छावनी पड़ी और बीवी बैठी। बीवी ने यूनुस अलैहिस्सलाम को पहचान लिया और कहा कि ये जालिम मुझे ले गए थे उठाकर, इन्होंने बुराई का इरादा किया, तो मैंने झोली फैलाकर अपने रब से दुआ की, या अल्लाह तेरी नाराजगी तो जरूर है नबी से, पर मेरी आबरू बचा, मेरी इज्जत बचा। बस ये जितने भी कमीना इरादा करने वाले थे, इन सब के तो तमाम बदन में दर्द हो गया, लगे तड़पने पलटने। इन्होंने तौबा की, ये मेरी हिफाजत कर रहे हैं, आज अल्लाह पाक ने आपको भेज दिया है, अब मैं आपकी हूं, राम मेरे हैं। उधर पता चला कि टाइम इंतजार में बैठा है, वो जो आजाद दिखाई दे दिया ना, अल्लाह ने आजाद दिखा भी दिया 40 दिन ताकि मेरे नबी की जुबान को मजाक ना बनाए। मगर कौम हमसे अच्छी थी, बादशाह भी, वजीर भी, कबीर भी, अमीर भी, गरीब भी, सारे सजदे में पड़ गए, या अल्लाह माफ कर दे, तू सच्चा, तेरा नबी सच्चा, हम मान गए। अजाब चल गया। अल्लाह पाक मुझे और आपको कामयाबी नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।